जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मियाँ साहब ने यानी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने दोबारा वो बात की जो कि कई दफ़ा पहले कर चुके हैं, और आज फिर उन्होंने याद दिलाया कि मुझे क्यों निकाला। और बाकायदा उन्होंने ये अल्फाज 2-3 दफ़ा दोहराए और कहा कि ये कैसे इसको वो भूल सकते हैं कि 2017 में जब उनका कहना है कि सब कुछ ठीक था, महंगाई इतनी नहीं थी। फिर उन्होंने उसका कह लें कि मुवाज़ना भी किया अभी के हालात से और उस वक़्त के हालात से। और ये फिर उन्होंने कहा कि एक मुंतखब हुकूमत, वज़ीर-ए-आज़म, उसके ख़िलाफ़ साज़िश करके उन्हें हटाया गया और एक बेटे से तनख़्वाह ना देने पर यह हुआ। तो ये बात किसी हद तक बिल्कुल उनकी वो ये बात है कि उस वक़्त एक बेहतरी या जो भी थी, क्योंकि बिजली का बहरहाल उससे पहले 2013 में ये हाल था कि 16-16 घंटे बिजली जाती थी। तो फिर वाक़ई इन्होंने मेहनत करके 3-4 साल में बिजली वो बनाई, जैसे भी जो भी। लेकिन उसके साथ ही जो दूसरे चीज़ें थीं, करप्शन के इल्ज़ामात जो पहले के कुछ केस थे, बाद के थे, जो भी हुआ, अब वो उन किरदारों का नाम भी लेते हैं। लेकिन वो जो चीज़ें साथ हैं जो उन पे इल्ज़ामात थे, वो उस पे सवालात अभी कायम हैं। अगरचे वो ख़त्म हो चुके केसेस, वो ऐसे नहीं थे और अदालतों ने उन्हें उड़ाया, लेकिन वो चीज़ें, वो चार्जेस, वो अब भी उन पर बात होती है। बेशक सियासी हरीफ करते हैं, लेकिन ये बात सही है। अगर ये वाक़ई किसी मुंतखब हुकूमत या कुछ ठीक जा रहा हो तो ये ठीक है। तो फिर यकीनन ये बात फिर इमरान खान साहब की हुकूमत जो थी, उन पर भी ये फिर पूरा उतरती है। और फिर उसके बाद देखें कि कितना ख़राबी किस कदर हो गई कि फिर हर दिन जो है वो बदतर हमने देखा। क्योंकि जब एक हुकूमत को ऐसे हटाया, अगरचे वो कहते हैं पीडीएम के वो आइनी तरीके से था, लेकिन बहरहाल खान साहब के ख़्याल में वो साज़िश थी और 1 डेढ़ साल उनका रह गया था, उन्हें मुकम्मल करना चाहिए था। तो उसके बाद देख लें फिर क्या हुआ। अगर 2017 में गलत था तो फिर उसके बाद खान साहब के लिए भी वो जब उन्हें हटाया गया तो फिर वो भी नहीं था। फिर एक और मियाँ साहब ने बात की तो ये कहा कि जो हुकूमत का जो मैंडेट था उनकी, जो पहले की थी 2013 से 18 वाली, तो वो उनका जो है वो उसके बावजूद उन्हें हटाया गया। और फिर कहा कि 2018 में देखें कि खान साहब को वो जो है धांधली से लाया गया और कैसे वो आ गए। तो अब ये बात बड़ी अजीब थी कि उस वक़्त यकीनन सबके ज़हनों में ये आया होगा और आया कि वो तो फिर अब भी फ़ॉर्म 45 और 47 और ये इश्यूज़ अब तो बहुत ज़्यादा हैं। तो अगर इतना ही आप समझते हैं कि मेरिट पे चलना चाहिए, आपके साथ ज़्यादती हुई, ठीक है हुई, तो फिर दूसरों के साथ क्यों हो रही है? फिर उधर आप स्टैंड लें, आप कहें कि नहीं, क्योंकि ये गलत था, जो जब मेरे साथ हुआ था तो गलत था, तो ये अब भी गलत है। तो अब भी जिसका राइट है, जिसको लोगों ने वोट दिया है, वही आए, और जिसके पास फ़ॉर्म 45 पूरे हैं वो ठीक है, 47 भी उन्हीं का बनता है। लेकिन यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा फिर काम उलट हो गया। और फिर पतन की रिपोर्ट है, इस तरह और भी रिपोर्ट सामने आई। फिर कमिश्नर रावलपिंडी, वो उनका बयान है, और भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं। कुछ एज़ ए जर्नलिस्ट हमने ख़ुद भी चीज़ें देखी। तो फिर सवाल तो ये फिर उठ रहे हैं, क्यों निकाला? तो फिर सिर्फ 2017 नहीं है, उससे पहले भी होता रहा 90s में, जब इवन मियाँ साहब मिल के जो है वो कभी सदर से, कभी किसी इदारे से मिल के तो वो बेनज़ीर की हुकूमत गिराते थे। फिर बेनज़ीर को वो उनका भी होता था और वो मियाँ साहब की गिराते। तो ये तो चीज़ें चलती रही हैं पहले भी। तो फिर ये सारा ही मामला ये होना ही नहीं चाहिए। बिल्कुल ये इन प्रिंसिपल जो मुंतखब हुकूमत है वो अपना टेन्योर पूरा करे, लेकिन वो मुंतखब हुकूमत भी हो। वो ऐसे ना हो कि वो किसी 2 नंबरी सियाही या मियाँ साहब की बात के ही मुताबिक, क्योंकि वो ये कहते हैं कि जनरल फैज़ अमीर या और कोई नाम लेके वो कहते हैं कि इन्होंने जो है इमरान खान को जो है वो ज़बरदस्ती
اور دھاندلی سے جو ہے وہ حکومت میں لے کر آئے. تو پھر اگر وہ غلط تھا تو پھر ابھی کی حکومت پہ بھی ایسے لوگ باتیں کر رہے ہیں، الزامات ہیں، تو وہ غلط ہے تو پھر یہ بھی غلط ہے. لیکن بہرحال وہ سیاست ہے میاں صاحب کی، وہ یہی کہیں گے. دوسرا انہوں نے ایک اعلان تو اچھا کیا ہے، اور جو بات اچھی ہے وہ اچھی ہے. ظاہر ہے ہم بھی ایک عام شہری کے طور پہ اور ہر کوئی، اور اس وقت جو بجلی کے بلوں کی صورتحال ہے وہ برداشت والی نہیں ہے. تو انہوں نے ایک اعلان کیا ہے کہ جو 500 یونٹ تک کے صارفین ہیں بجلی کے، ان کو 14 روپے یونٹ کم جو ہے بجلی دی جائے گی اگست سپتمبر میں بھی، یعنی ابھی فوری ہو جائے گا اس پر. اور کہا کہ اس کے لیے انہوں نے ادھر ادھر سے جو دوسرے کہہ لیں کہ مداد جو ہیں، جو دوسرے کاموں کے لیے پیسے تھے، وہاں سے نکال کے کوئی 45-50 ارب روپیہ اس پر آئے گا. تو اگر یہ ہے، اور جو کہ وہ ظاہر ہے ایک ایسے اعلان کرنا ایک حکومتی پارٹی کے سربراہ کا اور پھر 3 دفعہ کے وزیر اعظم، وہ مذاق تو نہیں ہوگا. تو یہ اچھا قدم ہے. لیکن اس کے اوپر بھی کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ ان کو دیر سے جو خیال آیا، جو پہلے ان کو نہیں آیا، ایون پچھلی پی ڈی ایم حکومت میں بھی نہیں آیا اور اب بھی، تو اس سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ شاید وہ بات پھر جو خان صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2 مہینے کی مہمان ہے، ان کو پتہ ہی نہیں، تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہ ایک بڑا ایک کہہ لیں کہ گیم کھیل گئے ہیں میاں صاحب. ایک سیاسی چال ہے کہ وہ ٹھیک ہے وہ ہوگا، لیکن اب اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ حکومت خطرے میں پڑ گئی ہے یا آگے کو خطرہ، جیسا کہ خواجہ آصف خود کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی اکتوبر کا پتہ نہیں ان کو کیا خطرات ہیں، تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ یہ جاتے جاتے انہوں نے ایک ایسا کام کیا. چلیں جو بھی ہے، لوگوں کا بھلا تو ہوگا. اب یہ سیاست ہے اس حد تک. ایک تو سیاست ہے کہ ٹھیک ہے ان کو پریشر ہے، ان کو لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کا وہ جواب دے رہے ہیں. لیکن دوسری سیاست یہ ہے کہ اگر انہیں یہ لگتا ہے کہ کیونکہ انہوں نے ٹوٹ جانا ہے تو چلو کھیٹ جاؤ پھر. تو اسی طرح خان صاحب کے بارے میں یہ کہتے رہے ہیں کہ جب انہیں پتا تھا کہ اب وہ حکومت سے جا رہے ہیں تو انہوں نے کوئی اتنا نیچے پٹرول کی قیمت اور کچھ اور چیزیں وہ ایسے کر گئے آخری دنوں میں کہ وہ پھر پی ڈی ایم حکومت کو بڑے اس کے مسئلے ہوئے. آئی ایم ایف کے ساتھ ایون ڈیل کا بھی وہ کہتے تھے کہ وہ خراب کر گئے. تو اس لیے اب یہ ایک لوگوں کا اس میں یہ بھی آسپیکٹ دیکھ رہے ہیں کہ شاید اس سے یہ بھی انہیں لگتا ہے کہ حکومت واقعی کوئی مہمان ہے اور مشکل میں ہے. دوسرا اب یہ دیکھنا ہے کہ وقت وہ کب آتا ہے. خان صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں اور اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ وہ الیکشن کا سال ہے یہ. دوسرا آج بیرسٹر گور صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ایک کہا کہ انہیں خدشہ ہے کہ جو 190 ملین پاؤنڈ یا القادر یونیورسٹی والا کیس ہے وہ اس کی کسی بھی وقت فیصلہ آ سکتا ہے. اور وہ بڑے یعنی ایک خدشات کا اظہار کر رہے تھے جس طرح کہ پہلے کچھ کیسز میں ہوا. تو اگر فرض کریں وہ ہوتا بھی ہے کچھ ضائع، تو وہ تو پہلے کیسوں کا دیکھ لیں کیا ہوا. اب اس کا پتہ نہیں ہوتی ہے کہ نہیں، کیونکہ اس میں بہرحال ایک بڑے گواہ پرویز خٹک صاحب بیان سے بدلے بھی ہوئے ہیں، اور پھر خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کے پاس بھی کوئی بہت خاص گواہ ہے. تو بہرحال لیکن اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے اس کا وہ ہوتا ہے. لیکن یہ ایک اہم بات ہے، اگر تو وہ اس میں سزا یا وہ ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے وہ فوری جو سزا والا معاملہ ہوتا ہے وہ فوری اس میں ریلیف ضمانت یا وہ نہیں، پھر وہ ایک دوبارہ ٹرائل چلنا ہوتا ہے، ہائی کورٹ میں دوبارہ معاملہ چلتے ہیں، تو پھر ایک اور کیس توشہانہ بھی ہے. اسی لیے ہم نے ابھی آپ کو کبھی نہیں کہا کہ بس وہ آنی والے نے بار. لیکن بہرحال کس حد تک کتنی زیادہ کر لیں گے، دور بھی نہیں انشاءاللہ ہوں گے. تو یہ آج کی مین باتیں ہیں. باقی پس پردہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ انشاءاللہ وہ اگلی ویڈیو میں ہو سکتا ہے کل ہی آپ کو اس سے ایک بڑے ثبوت کے ساتھ کچھ اہم ڈیولپمنٹ جو ہے آپ سے شیئر کریں گے. تھینک یو.